बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपनी तबीयत ही ऐसी पाई है कि हल्की जगह के ऊपर चोट नहीं लगा, और चोट फिर ऐसी लगाएं कि उसका असर उसकी नस्लों तक जाए। किसको? किसकी नस्लों तक जाए? जो कि खाइन है, गासिब है, काजिब है और अपने हक से ज्यादा समेट कर गड़प कर रहा है, आपके और मेरे रास्ते में रुकावट बन रहा है अपनी नजायज फरोशी के बायस या अपने इस गसब के बायस। खाकसार ने पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर जब प्रोग्राम किया करते थे तो एक जिक्र किया तरीका इलाज का, और वो तरीका इलाज जो कि चाइना में दरियाफ्त हुआ और अब तक 10 लाख से जायद लोग उससे मुस्तफीद हो चुके हैं, वो कैंसर का इलाज है। और कैंसर के इस तरीका इलाज में जिस्म के किसी भी हिस्से में मौजूद कैंसर के खुलियों को या उसके कैंसर ज़दा हिस्से को फ्रीज कर दिया जाता है। -70 डिग्री टेम्परेचर पे उसको ठंडा किया जाता है, जिससे वो जम के गोला या गोली बन जाती, और फिर उस गोले या गोली को जो के वहां से एक अलग चीज हो चुकी होती है उसको पकड़कर जिस्म से बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, तो ये जब ये तरीका इलाज चाइना में शुरू हुआ तो शुरू ने मगरब ने इस पे बड़े हैरत का इजहार किया। खाकसार ने पीटीवी पे ये खबर दी, मेरे खिलाफ पीटीवी ने खबरनामे के अंदर बकायदा चलाया, प्रोग्राम चलाया। क्यों? क्योंकि पीटीवी के न्यूज रूम में बैठे हुए लोग उन दवाई साज कंपनियों से हराम खा के बैठे हुए थे जो कीमो के नाम के ऊपर या कैंसर के दूसरे इलाज के नाम के ऊपर अरबों रुपया पाकिस्तान से लूट के ले जा रहे हैं। वैसे भी आप कैंसर के हवाले से कोई बात करें तो पूरी पीटीआई आपकी जान को आ जाती है, क्योंकि उनका ख्याल है कि कैंसर उनकी मां लेके आई थी और कैंसर पे बात करना सिर्फ उनका या उनके कायद का। अच्छा, हमने ये बात कह दी और मेरे ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि इस तरह जियो के बांदर की इमामत के अंदर ये बहुत बड़ा माफिया मेरे ऊपर टूट पड़ेगा। ठीक है, वो बाद में पता चला जियो की बांदर तो जड़ा है ना, वो उसकी इमामत कर रहा था उन हमलावरों की। वो उन्होंने कोई सिंध से कोई अनपढ़ किस्म का जाहिल का बच्चा एक डॉक्टर भी निकाल मारा। पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया उसको लेके बैठ गए कि ये रजी चाचा जो है ये कीमो के खिलाफ कंपेन कर रहा है, ये तो मरीजों को मायूस करने वाली बात है, ये तो फलाना है, ये तो धमकाना है। मैंने तो एक नए तरीका इलाज की बात की है। ठीक है, मैंने कीमो को तो डिनाई नहीं किया। ठीक है, अभी खाला जो थी उन्होंने शौकत खानम से 12 कीमो लगवाए और कैंसर अभी खत्म नहीं हुआ और आप तकरीबन फौत होने वाली हो चुकी हैं। ये किस कदर खौफनाक माफिया है। और उन्होंने चूंकि पेमेंट पे करवाना था, चंगे भले पैसे भी लग गए, उन्होंने मिलियंस ऑफ रुपए भी लगे हैं उसके ऊपर। ठीक है, मेरे स्टॉक मार्केट के जो ब्रोकर हैं वो पिछले दिनों है, वैसे वो यूथी ही, लेकिन उनको पहले डराया कि बस जी बस चांदे के घंटे ही नहीं थोड़े को। फिर फौरी तौर पे उनको कीमो शुरू की। बेचारे का रगड़ा निकल गया सेहत का, हालांकि वो इतना खूबसूरत और सेहत अभी भी खूबसूरत है, सेहतमंद आदमी है, उसकी सेहत का उसके फाइनेंस का रगड़ा निकाल के रखा। ठीक है, कारोबार अदा करना पड़ गया उनको। मैंने फिर ये तय कर लिया अपनी जिंदगी का एक वन ऑफ द प्रिंसिपल ये बनाया कि दुनिया भर के अंदर जहां पे भी कैंसर की नई ट्रीटमेंट सामने आएगी, कोई उस पर बात करे या ना करे, मैं अपना सर दूंगा उसके ऊपर। तो पहली खबर तो ये है कि बरतानिया में दिमाग की जो रसौली, जिसको आप अंग्रेजी में ट्यूमर कहते हैं पढ़े लिखे लोग, उसका इलाज जो है वो एक गोली की शक्ल में आ गया। ठीक है, और 6 दिन के अंदर ट्यूमर गायब। उन्होंने तजर्बे किए, तजर्बे कामयाब हुए, अब उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि हमने ये दवाई इजाद कर दी है जिसके लिए, क्योंकि दिमाग का ट्यूमर जो होता है उसका ऑपरेशन दुनिया का नाजुक तरीन ऑपरेशन समझा जाता है और मेजोरिटी पेशेंट उसमें सरवाइव नहीं कर पाते।
تو لہٰذا سب سے نازک، اچھا اس کے اوپر ریڈیشن کریں، اس کو شعاؤں سے جلانے کی کوشش کریں، پھر بھی خطرہ رہتا ہے۔ 1 انچ 1 ملی میٹر مائکرو میٹر جو ہے وہ ادھر ادھر ہوا، مریض گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ جی دوائی دی جائے جو خون کے اندر شامل ہو کے دماغ تک پہنچے گی اور وہیں پہ جا کے ان سیل کو ایلیمینیٹ کر دے گی، اور خون ہی ان سیلز کی لاشیں واپس لا کے آپ کے دل میں کٹھی کر دے گا اور دل سے باہر نکل جائے گا کام، پسینے کے راستے نکل جائے گا۔ یہ برطانیہ میں طریقہ علاج۔ دوسرا یہ والا جو فریز کر کے، ٹھیک ہے، آپ کہیں گے کہ رضیدہ دا یہ آپ باتیں تو بتاتے رہتے ہیں لیکن یہ ہوتا کہاں ہے؟ یہ بات اے آیا نا اونٹ پاڑ دینے تھلے۔ اب آپ مجھے اگر پوچھیں گے، اور اکثر لوگ پوچھتے ہیں میرے اس طرح کے ولاگز کے بعد، بھائی جان پھر کہو گے تعریفاں کرن بہ جاندہ ہو دیا۔ یہ شوکت خانم سے آپ رائیون روڈ کی طرف چلیں تو آگے آتا ہے چھتری والا چوک، اور چھتری والے چوک سے جو سڑک شروع ہو کر ولنشیا کی طرف یا ڈی ایچ اے کے فیز کی طرف یا پرلی طرف رنگ روڈ کی طرف جاتی ہے، رائیون روڈ کے پیرلل جاتی ہے۔ ادھر رائیون روڈ چل رہا ہے، ٹھوکر سے آ رہا ہے، ادھر سے یہ جاتی ہے، اس کو پائن ایونیو کہتے ہیں۔ پائن ایونیو کے اوپر ایک ہسپتال کا افتتاح ہو رہا ہے، نام تو اس کا نواز شریف کینسر ہاسپٹل اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ رکھا گیا ہے، لیکن میں اسے مریم نواز شریف ہسپتال کہتا ہوں کیونکہ جتنے دنوں میں اس نے بنایا ہے شہر کی بچی نے، کمال کرتی، ٹھیک ہے۔ اور اس کا او پی ڈی میرے کان میں، یہ ڈاکٹر عدنان نامی ایک پوپلا سا بندہ ہے، اس نے ڈالی ہے کہ شاید 17 جنوری کو اس کا او پی ڈی کا افتتاح ہونے جا رہا ہے۔ آپ پہلی فرصت میں اگر کینسر ہے تو آپ نے کسی زکوٰۃ خور صدقات خور 2 نمبر جھوٹے کاذب کے ہتھے نہیں چڑھنا، ایتھے آیا نا پہ۔ اگر تو دوائیوں سے ٹھیک ہوتا ہوگا تو ڈاکٹر دوائی لکھ کے دے گا اور مریم نواز شریف دوائی فراہم کرے گی اور آپ کے گھر پہ دوائی آئے گی۔ ایک دفعہ تو آپ لے گئے نا، اب ہر مہینے چیک اپ کروانے کی ضرورت نہیں ہے، 6 مہینے اس کی دوائی چلتی ہے، دوائی بھی گھر پہ پہنچایا کرے گی جب بی پی جو ہے۔ اچھا اگر اس کا ٹریٹمنٹ ہونا ہے تو باقی مشینیں انسٹال ہونے کے بعد، اور چینے آ رہے ہیں ویسے مشینیں لگانے کے لیے، اپنی مشینیں لگا کے چلا کے تجربہ کر کے مریض صحتیاب کر کے جائیں گے، ٹھیک ہے، مشینیں چلا کے ان کی ٹریننگ دے کے۔ ویسے اسی طرح کی 2 مشینیں یا 3 مشینیں میو ہاسپٹل لاہور میں لگ چکی ہوئی ہیں، لیکن وہ ان کے ایک وارڈ میں لگی ہیں تو کیپیسٹی کم ہے۔ ایتھے پائے ان لمیٹڈ کیپیسٹی۔ اور بی بی کا تو مجھے ایک اور بھی خطرناک ارادہ پتا چلا، اس نے کہا یہ والی مشین جو ہے یہ ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ تمام ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کے اندر کیوں نہ مستقبل میں پرووائڈ کریں، لیکن پہلے یہاں پہ چل جائے، اس مشین کو چلانے والا عملہ ٹرینڈ ہو جائے، تجربہ کار ہو جائے، پھر ہم اس کو تمام ضلعی لیول کے اوپر پھیلائیں گے۔ اور یہ ویسے ہی ہوگی جیسے وہ کیا ہوتا ہے جی، سی ٹی سکین کی مشین ہوتی ہے، ایکس رے مشین ہوتی ہے، تو ایک مشین ہے بھی نال لا دی، 50 کروڑ دی مشین آندی ہے، پائن چھوٹی نہیں گی، لیکن وہ جناب یہ بھی ہوگا۔ او پی ڈی کا افتتاح ہو رہا ہے جی، مجھے بہت خوشی ہے اس بات کی۔ تو 17 جنوری کے بعد اللہ کرے ہو جائے، تاریخ آگے پیچھے نہ ہوئے، لیکن ڈاکٹر عدنان صاحب نے جو تصویریں اور ویڈیو پوسٹ کی ہے وہاں کی، وہ تو یہی بتاتی ہے کہ او پی ڈی فل فلیج تیار ہو گئی، اور ایسے ہے کہ جیسے آپ ابھی جا کے بیٹھ کے ڈاکٹر کے کمرے کے باہر اپنی باری کا انتظار کر سکتے ہیں۔ اور جو ہے یہ ہاسپٹل وجود میں آ چکا ہے، خرچہ کرنے کی کوئی لوڑ نہیں۔ پہلا سٹاپ، اگر کینسر کی کوئی خصوصیت ہے، بھلے وہ خواتین ہیں بھلے وہ حضرات ہیں، خواتین کے لیے، خواتین ہماری بعض بیٹیوں بہوؤں کو یہ بھی ہوتا ہے نا کہ میں نے میل ڈاکٹر کو نہیں دکھانا، اور خاص طور پہ جب بریسٹ کینسر کی بات ہو، ٹھیک ہے، تو ان کو حیا آتی ہے۔ ہماری اپنی پھپھو کا انتقال جو تھا وہ کینسر سے ہوا تھا، اور اس میں کمپلیکیشن ہوئی ہی اسی لیے تھی کہ وہ اصرار کر کے بیٹھ جاتی تھی کہ میں نے نہیں دکھانا ڈاکٹر کو، میل ڈاکٹر کو نہیں دکھانا، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، تو یہ جو ہے اس کا بھی حال مریم نواز شریف نے یہ نکالا ہے کہ یہاں پہ خواتین ڈاکٹر بھی
ایسی مریض خواتین کی دیکھ بھال کے لیے میسر ہوں گی، سٹاف بھی دستیاب ہوگا جو مرد سٹاف سے یا مرد ڈاکٹر سے اپنا چیک اپ نہیں کروانا چاہتی۔ تو بہرحال جی، آپ ہمارا ولاگ سنتے ہیں۔ اگر آپ کے جاننے والے کسی عزیز کو یہ مسئلہ درپیش ہے تو آپ نے اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر اس تک پہنچانا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر آپ سے پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔